मैं ला इला इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ के कहता हूँ। अपने से कह दे जब एक लड़की की किसी। हेलो गाइस, खुदा तआला के पाक और बरकत नाम से शुरू करता हूँ आज की वीडियो। दोस्तों आज की वीडियो बहुत खास है, इसको अपने बिल्कुल स्किप नहीं करना है क्योंकि सोनिया के वालिद मोहतरम शकूर साहब मैदान में आ गए। उन्होंने जज को परा किया, वकील को परा किया और बोला कि मैं खुद ही जज हूँ, मैं खुद ही वकील हूँ, मैं खुद फैसला कर रहा हूँ और ये फैसला मेरी बेटी के हक में है। मैं उसको जो है ना उसकी दरख्वास्त तलाक की कबूल करता हूँ आज से, वसीम और उसकी तलाक। क्या हुआ, किस तरह, सारी बातें आगे मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। अगर आप चैनल पर नए आए, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ घंटी के बटन को दबाने में वीडियो पर ऑन कर लें। तो जनाब सबसे पहले तो मैं ये आपके गुशगुजार करता चलूँ जी के ख़त्म नबियन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि सबसे गलीज आदमी खुदा की नज़र में वो है, वो बाप है, वो भाई है, जो अपने बेटी को या अपनी बहन को तलाक के लिए मजबूर करता है या उसकी तलाक की मांग करता है। खुदा व तआला की नज़र में सबसे गलीज काम जो है वो तलाक है। लेकिन ये बाबा कैसा है कि ये अपनी बेटी को जो है ना वो कह रहा है जी कि तलाक हो, वो खुदा के बंदे जो है ना तुमने अगर अब उस वसीम दलाल और वसीम बैटरी में जो है ना ये चीज़ें नज़र आ रही हैं तो पहले जब तुमने उसके साथ शादी की थी या बचपन से अब तक तुम्हारे सामने आंखों के तुम कह रहे हो जी कि वो जवान हुआ उसका बाप जो था वो तुम्हारे साथ काम करता रहा, तुम अच्छी तरह से उनको जानते हो, तो तब तुमने जो है ना वो क्यों इस फैसले के ऊपर जो है ना हामी भरी। कहते ना जी कि नहीं ये घटिया खानदान है, ये ख़राब खानदान है, मैं अपनी बेटी जो है ना वो नहीं इसको दूंगा। और तब तुमने अपनी सोने के अंडे देने वाली मुर्गी जो है ना वो उनके हवाले कर दी। क्या क्या वहाँ से जो है ना नोट ज्यादा मिले थे या क्या था, इसके ऊपर भी जरा रोशनी। खुला पर अंगूठा लग जाता है उसका ताल्लुक, उसी दिन खत्म हो जाता है क्यों वह सब कुछ उसके पास है डाल रहा हूँ। दूसरी बात तुम यहाँ पर कह रहे हो जी कि मैं जो है ना देख लें कि मैं बुढ़ा हूँ, साथ तुम जो है ना वो कलमा पढ़ रहे हो, साथ भी देख लें उसने कलमा पढ़ा होगा, और तुम कह रहे हो जी कि मैं ये उम्र हो गई है और मैं जो है ना मैं इसके कोई जो है ना वो आज से बोला सोनिया को कि तुम किसी तरह का कोई जवाब नहीं देना, मैं खुद उसको जवाब दूंगा, उस घटिया का मैं नाम नहीं लेना चाहता, वो ऐसा। तो मोहतरम बाबा क्या तुम्हारे आँखों के आगे पहले पट्टी बंधी हुई थी, तब तुम्हें नहीं पता था कि वो रंडी बाज है, वो दलाल है, वो शराबी है, वो जनाई है, तब तुम जो है ना खामोश थे और बड़े धूमधाम से अपनी बेटी को जो है ना उसके हवाले कर दिया था और शादी पे जो कुछ उसके बाप ने तुम्हारी दूसरी बेटी के साथ किया जो उसका मामू लगता है वो तुम लोगों को नजर नहीं आया। तब तो बड़े तुम लोग जो है ना वो शादी के शादमाने बिता रहे थे और तुमने जो है ना उसको विदा कर दिया, पहले उसका घर तैयार हुआ, जब सोनिया का घर तैयार हो रहा था तो तब लोग तुम लोगों की आंखों के आगे पट्टी बंधी हुई थी जी कि ये वसीम जो है ये तो एक नंबर का रंडीबाज है, एक नंबर का ये दलाल है, तो हम क्यों जो है ना अपनी बेटी के पैसों से इसको घर तामीर के दे रहे थे। तब क्या था, अब क्या हुआ कि अब तुम जो है ना वो ये इतना गलीज फैसला करने के ऊपर जो है ना वो आ गए हो, क्योंकि इसमें यहाँ कहता था जी कि कौन होती है अदालत, कौन होता है सारा कुछ, मैं जो है ना मैं अपनी बेटी को जो है ना वो तलाक जो है ना लेकर रहूँगा और मैं उसने पहला नोटिस भेजा, दूसरा आएगा, तीसरा आएगा, तुम नहीं जाते हो, देखते हो तुम्हारा बाप भी जो है तलाक देगा। तो मोहतरम तलाक तो वसीम ने लेकर देनी है, उसके बाप ने तो तलाक लेकर नहीं देनी, क्योंकि तुम्हारी बेटी का शोर जो है वो वसीम बैटरी वसीम दलाल है, उसका बाप नहीं है। दूसरी ये बात है कि पहले जो था ना वो तुम्हारी नज़र में जो है ना वो हीरा था कि तब तुमने अपनी बेटी जो है ना उसके साथ रुख्सत कर दी थी, अब उसमें वो खामियां नजर आ रही हैं। कहते हो जी कि देखो मैं पहले यंग था और अब मैं जो है ना वो बेटी की परेशानी में से जो है मेरा सारा खून जो है ना वो ख़त्म हो गया, जल गया है, रात को मेरी बेटी को मारता था, उसके साथ वो गैर आज़ादी सलूक करता था, उसको गैर शरीय हकूक के लिए मजबूर करता था, उसको गैर मर्दों के साथ जो है ना वो लेकर जाने की क्या कहता था वगैरह वगैरह, बड़ा कुछ तुमने बातें की। अगर पूरी मैं इसके ऊपर रिएक्शन दूँ तो मेरे ख्याल में जो है ना मेरी वीडियो 20-25 मिनट की होगी। तो तब बाबा तुम जो है ना ये शादी से पहले कहते हो जी कि उसका बाप तुम्हारे साथ काम कर रहा था, ये तुम्हारी आंखों के सामने जवान हुआ है, इसकी सारी हकीकत तुम्हें पता है, ये क्या करता था, इसका बाप लोगों के पैसे खा जाता था, इसका बाप लोगों के पैसे वापस नहीं करता था, लेकिन फिर भी तुमने जो है ना उसका प्रपोजल कबूल किया, अपनी बेटी को ब्याया, उसकी जो है ना सारी मांगें लिखाई और अब जब देखा यार कि अच्छा खासा माल मुझे वहाँ से आ रहा है और वसीम और वसीम बैटरी वसीम दलाल जो है वो मेरी बेटी के जो सोने के अंडे देने वाली है उसके जो डॉलर है वो अब खुद लेना चाहता है और हमें जो है ना ये मंजूर नहीं है, और दूसरा
جو اہم بات ہوئی اور جو سب سے خاص وجہ اس کے لیے بنی طلاق لینے کی وہ یہ ہے جی کہ تمہاری بیٹی کو ایک نیا عاشق مل گیا، ایک نیا دلدار مل گیا جو اس کے اوپر جو ہے نا وہ ڈالروں کی نچھاور کر رہا ہے. تم نے سوچا یار کہ پہلے تو صرف یوٹیوب تھی، اب تو اس کے ساتھ ٹک ٹاک آ گیا، کل یہ جو ہے نا سنیک چیٹ پہ جائے گی، بیگو لائف پہ جائے گی، اور وہاں پر تو اور جو ہے نا وہ ڈالروں کی بارشیں ہوں گی، اور میرا جو ہے نا دن دگنی اور رات دگنی ترقی میں کروں گا، میرا کاروبار تو پھلے پھولے گا. ابھی تو میں کہتا ہوں کہ یہ ٹک ٹاک کی کمیونٹی گائڈ لائنس جو ہے نا وہ سخت ہے. اگر وہ تھوڑا سا اپنے اس قانون کو جو ہے نا کمزور کر رہے ہیں تو یہ وہ گھٹیا لوگ ہیں، یہ وہ بے غیرت لوگ ہیں جو ٹک ٹاک کے اوپر اپنی بیٹیوں کو گفٹ کے لیے کہیں گے جی کہ تم اتنے گفٹنگ کرو ہماری بیٹی جو ہے نا وہ دوپٹہ اتار دے گی، تم اتنے گفٹنگ کرو ہماری بیٹی قمیض اتار دے گی، تم اتنے گفٹنگ کرو ہماری بیٹی سلوار کے اتار دے گی. تم یہ اتنے گھٹیا اور بے غیرت لوگ ہیں جو خود سوئے ہوتے ہیں، پیچھے بیٹھے جو ہے نا آرام سے دیکھے ہوتے ہیں، اور ان کی بیٹیاں جو ہے نا اس طرح کی جو ہے نا یہ گندی رکھنے کر دیتی ہیں. اور تقریباً اس وقت جو ہے نا یہ جب سے ان لوگوں کو پتہ چلا ہے جی کہ یوٹیوب مونیٹائزیشن کے ذریعے لوگوں کو ڈالر دے رہی ہے، تو یہ جتنے بے غیرت تھے جو پہلے سے کہتے تھے صرف ہیرا منڈی میں فوٹ ہو، اب یہ ہیرا منڈی کے جتنے بھی یہ دلال اور جتنے بھی یہ کنجر ہیں نا وہ سب آ کر یوٹیوب کے اوپر بیٹھ کے صبح شام اپنی بیٹیوں کو، بیویوں کو، بہنوں کو میک اپ کر کے وہاں پر بٹھا دیتے ہیں، ہاں جی ٹھیک ہے، اور ایسے ایسے ان کو کپڑے تنگ بناتے ہیں، ایسے ایسے ان کو جو ہے نا وہ ٹروزر اور پجامے بناتے ہیں کہ وہ اٹھیں اور بیٹھیں اور ان کو سارے سے لوگوں کو نظر آئے اور جتنی ویوشپ ہو وہ ہمیں ملے. اگر آج یوٹیوب جو ہے نا وہ اپنی مونیٹائزیشن پالیسی چینج کرتی ہے، پاکستان میں بند کر دیتی ہے، تو دیکھیے گا یہ جس طرح برسات کے موسم کے بعد مینڈک غائب ہو جاتے ہیں، اسی طرح یہ بھی منظر سے غائب ہو جائیں گے. آپ کو یوٹیوب کے اوپر یہ ڈھونڈنے کو نہیں ملیں گے، آپ بھی کہو گے یار کہ وہ بغیرت کدھر گئے جو یہاں پر صبح شام آ کر تماشا لگاتے تھے. اور خدا و تعالیٰ نے خود فرمایا ہے، قرآن مجید فرقان حمید میں فرمایا ہے کہ میری نظر میں سب سے غلیظ آدمی وہ ہے جو طلاق کی مانگ کرتا ہے. اور تم یہاں پر کہہ رہے ہو جی کہ بس طلاق تو میں لے کر رہوں گا، بس مسئلہ ختم ہو گیا، اس کے ساتھ تمہارا کوئی نہیں ہے، اس نے انگوٹھا لگا دیا. تو بابا جی انگوٹھے لگانے سے طلاق نہیں ہوتی ہے، اس کا ایک قانونی طریقہ کار ہوتا ہے، تب ہوتی ہے. اگر تم کہتے ہو تمہاری بیوی اس کو 3 نوٹس بھیج دیتی ہے، پھر بھی فیصلہ عدالت نے کرنا ہے، وہاں پر تمہاری انگیر نگری نہیں مچی ہوئی ہے یا تمہارے بابا جی کا راج نہیں ہے وہاں پر کہ تمہاری بیٹی اس کو 30 نوٹس بھیج دے گی اور وہاں پر طلاق ہو جائے گی. پھر بھی یہ قانونی کارروائی ہوگی، اس کے بعد فیصلہ ہوگا، دونوں طرف سے گواہ ثبوت پیش کیے جائیں گے، اور جہاں پر لگا عدالت کو جی کہ ہاں واقعی سونیا کی مانگ جو ہے نا وہ درست ہے، تب اس کو جو ہے نا گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے نا عدالت کی طرف سے اس کو طلاق ملے جائے گی، اور وہ تم یونین کونسل میں جا کر اس کی طلاق کنفرم کرو گے. یہ تمہارے ماما جی کا گھر نہیں ہے کہ جو تم نے یہاں پر یوٹیوب پر آ کر بول دیا ہو گیا. اب تم کو مرچیں لگی ہوئی تھی جی کہ وسیم دلال اور وسیم بیٹری آ کر یہ کرتا ہے میں نے اپنی بیٹی کو منع کر دیا، تو بابا جی تم بھی یہی کر رہے ہو نا، تم یہاں پر کون سا جو ہے نا وہ کلام پڑھ رہے ہو یا تم کیا کر رہے ہو، تم بھی آ کر سوشل میڈیا کے اوپر یہی کچھ کر رہے ہو. اگر اس نے بات کی تھی تو تم لوگ کیوں جو ہے نا کرتے ہو، تمہاری پوتی بیٹھی ہوئی ہے، تمہاری بیوی بیٹھی ہوئی ہے، تمہاری جو پہلے والی بہو تھی وہ بیٹھی ہے، اگر نہیں کہ تم سب لوگ جو ہے نا وہ صبح سے شام یہی کام کرتے ہو، اور جتنے جلا آ رہی ہیں ان کا سب کا یہی کام ہے، صبح اٹھتے ہیں اور وہ موبائل لے کر کھیتوں میں اور پھر گھومنے لگتے ہیں. میں کہتا ہوں ایک اور کام کرو، جب آگے پیچھے جاتی ہیں تمہاری عورتیں اور دوسرا کام کرنے کے لیے، تو تب بھی تم کیمرے لے کر وہاں پر پہنچ جایا کرو، اس کے بھی تمہیں جو ہے نا کافی زیادہ پیسے ملیں گے اور تمہارے لیے ڈالر آئے گا. وہ گھٹیا نسل، کیونکہ ہیرا منڈی تو خام خواہ بدنام تھی، ہیرا منڈی کے اصل دلال تو یہ سارے تم لوگ سامنے آئے ہو جو اب تم جو ہے نا یہاں پر بیٹھے ہوئے، اور پہلے جو ہے نا وہ اس میں خوبیاں تھیں، اب اس میں خامیاں آ گئیں. کل اس میں جو ہے نا اگر اس نے کوئی ڈالر دے دیے یا اس نے تمہارے مطلبات مان لی، اس نے کہا جی ٹھیک ہے کہ سونیا کا سارا پیسہ اس کے باپ کا، میں اس کو اپنی طرف سے اور دیتا ہوں، وہ تب وہ جو وسیم دلال اور وسیم بیٹری ہے وہ بالکل جو ہے نا شریف ہو جائے گا، وہ تو بالکل جو ہے نا معصوم بچہ بن جائے گا. ابھی وہ رنڈی باز ہے، ابھی وہ جو ہے نا دلالی کرتا ہے، ابھی وہ شرابی ہے، جواری ہے، سب کچھ ہے، لیکن اس کے بعد جب تمہیں وہ ڈالر دے گا اور تب جو ہے نا وہ تمہیں، کیونکہ تمہارا تو وہی سب ہے مجھے نوٹ بکھا میرا موڈ بنے، کیونکہ دیکھو ڈالر آئے ہیں تمہارے گھر کے حالات بدل گئے ہیں، ڈالر آئے ہیں تمہاری بہو کے پاس اس کو نیا یار مل گیا، ڈالر آیا تمہاری بیٹی کے پاس تو اس کو بھی نیا یار مل گیا. سو ڈالر جب آتے جائیں گے تو میں تو یہ کہتا ہوں شکور انکل کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کر کوئی بڈھا جو ہے نا وہ تمہاری بیوی کے ساتھ ٹکر جائے اور تمہاری بیوی بھی تمہیں ٹاٹا کرتی بائے بیچ کر چلی جائے، پھر کیا کرو گے؟
سو ڈالر کی اتنی حوث رکھو اتنی حوث رکھو کہ یار کیونکہ آدھی ٹانگیں جو ٹانگیں ہیں تم نے وہ قبر میں لٹکائی ہوئی ہیں, کوئی پتہ نہیں کب موت کا فرشتہ آ جائے, وہ کہے جی کہ چلو بابا جی تھوڑا ٹائم پورا ہو گیا تو پھر کیا کرو گے, کیوں اپنی بیٹی کی اور اپنے جو ہے نا وہ زندگی برباد کرنے پہ لگے ہو. جو اس کا یار گفٹنگ کر رہا ہے ضروری نہیں ہے کہ کل وہ اس کو جو ہے نا وہ سپورٹ کرے گا, اس کا جب من بھر گیا جب اس کا دل بھر گیا وہ جو ہے نا وہ ٹاٹا بائے بائے ہو جائے گا, پھر کیا کرے گی سونیا, نہ آگے جوگی نہ پیچھے جوگی. ویڈیو اچھی لگی اس کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دے کے خدا حافظ.